جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ تعالیٰ نے جب سے انسانوں کو دنیا میں بسایا اسی وقت سے انسانوں کی ہدایت اور رہبری کے لیے نبوت کا سلسلہ بھی جاری فرمایا. ایک دن کا بھی فصل نہیں ہے کہ انسان دنیا میں ہوتا اور نبوت نہ ہوتی. سب سے پہلے انسان سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور وہی سب سے پہلے نبی بھی ہیں, وہی سب سے پہلے پیغمبر بھی. لیکن تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اپنے زمانے میں اپنی اپنی امتوں کو یہ بتلاتے رہے کہ ہم اللہ کے آخری نبی نہیں ہیں. اللہ کے آخری نبی آئیں گے, وہی ہم سب کے امام و سردار ہیں, وہی ہم سب کے بھی مقتدا اور پیشوا ہیں, اور اگر وہ ہمارے سامنے آ جائیں تو ہم فوراً ان کا کلمہ پڑھ کر ان کے مقتدی بن جائیں گے, ان کے امتی بن جائیں گے. تم لوگ بھی یاد رکھنا کہ وہ جیسے ہی آئیں فوراً ان کا کلمہ پڑھ لینا, وہ جیسے ہی تشریف لائیں فوراً ان کے دامن ہدایت سے وابستہ ہو جانا. ہزاروں سال تک یہ سلسلہ چلتا رہا. حضرت آدم نے بھی یہی بتلایا, حضرت نوح نے بھی یہی بتلایا, حضرت ابراہیم نے بھی یہی بتلایا, حضرت موسیٰ نے بھی یہی بتلایا, دوسرے انبیاء کرام نے یہی بتلایا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پچھلے انبیاء کرام میں سب سے آخری پیغمبر ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, انہوں نے بھی بتایا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو تو خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ذکر فرمایا, وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ. حضرت عیسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ لوگو, اسرائیل کے بیٹو, اسرائیل حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا نام, تو پوری قوم حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد تھی, حضرت یعقوب کے بیٹے تھے, حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے اور 11 بھائی تھے, ان 12 بھائیوں کی اولادیں بنی اسرائیل کے 12 خاندان. تو اے اسرائیل کے بیٹو, اے یعقوب کے بیٹو,
حضرت عیسیٰ فرما رہے ہیں میں تمہارے پاس اللہ کا پیغام لے کر آیا ہوں اور میرے آنے سے پہلے اللہ نے جو کتاب اتاری تھی تورات میں اس کی تصدیق کرنے کے لیے آیا ہوں میں تم کو اس سے کاٹنے نہیں آیا تم اس سے کٹ گئے ہو میں جوڑنے آیا ہوں یہ غلط فہمی ہوئی تھی یہودیوں کو کہ حضرت عیسیٰ ہمیں تورات سے کاٹنا چاہتے ہیں حضرت عیسیٰ نے کہا تم تو تورات سے خود ہی کٹے ہوئے ہو میں تمہیں جوڑنا چاہتا ہوں دنیا کی تمام قومیں اپنی اپنی کتابوں سے کٹی ہوئی ہیں اپنے اپنے پیغمبروں سے کٹی ہوئی ہیں آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی قوموں کو ان کی کتابوں سے ان کے پیغمبروں سے کاٹنے نہیں آئے وہ کٹے ہیں جوڑنے آئے جس کے یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے وہ فوراً جڑ جاتا ہے جس کے نہیں سمجھ میں آتی وہ کٹا رہتا ہے تو فرمایا میں تورات کی تصدیق کرتا ہوں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِ يَأْتِي مِن بَعْدِ اور میں تم کو خوشخبری سنانے آیا ہوں اس پیغمبر کی جن کو بس اب میرے بعد آنا ہے اب زیادہ انتظار نہیں کرنا میرے اور ان کے بیچ میں اب کوئی نہیں آئے گا یہ ہے حضرت عیسیٰ کا اعلان اعلان تو سارے انبیاء کرتے رہے لیکن کسی نے یوں نہیں کہا کہ بس اب ہمارے بعد وہی آئیں گے حضرت عیسیٰ نے کہا یأتی من بعدی اب میرے بعد وہی آئیں گے اسمہ احمد ان کا نام احمد ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد بھی ہے احمد بھی ہے اور آپ کی حیثیتیں ہیں محمد کی بھی ایک حیثیت ہے آپ کے احمد کی بھی ایک حیثیت ہے وہ بہت تفصیلی بات ہے تو تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام آ کر بتلاتے رہے اور ساتھ میں یہ بھی بتلاتے رہے کہ وہی ہمارے مقتدائیں وہی ہمارے پیشوائیں ہمارے سامنے آ جائیں تو ہم ان کے مقتدی بن جائیں گے ہم ان کے امتی بن جائیں گے ہم ان کا کلمہ پڑھ کر پیچھے کھڑے ہو جائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو زندہ آسمان پر ہیں تشریف لائیں گے اور حضور کے امتی بن کر تشریف لائیں گے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لے کر ارشاد فرمایا لو کان موسیٰ حیاً لما وسعه الا اتباعی اگر میرے سامنے حضرت موسیٰ زندہ ہوتے تو اس کے سوا دوسرا کوئی راستہ نہیں تھا کہ وہ میرے متبع بن جاتے وہ میرے پیروکار بن جاتے وہ میرا کلمہ پڑھ کر میرے صحابہ میں شامل ہو جاتے تمام پیغمبروں نے اپنے بارے میں یہی بتایا تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء ہیں سارے پیغمبروں نے آپ کے آنے کی دعوت دی آپ کے آنے کی اطلاع دی تو آپ ہی کیوں نہ سب سے پہلے آ گئے آپ ہی آ جاتے یہ ایک سوال ہے نا اللہ تعالی انسانوں پر کیا کر رہے بھائی اسے کھڑا کر دو سائڈ میں آرام سے بیٹھو اللہ تعالی انسانوں پر ان کی طاقت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها آپ کو تو اللہ تعالی نے پوری انسانیت کے لیے پیغمبر بنایا نا جس طرح اللہ اکیلے ہیں ایک ہیں اللہ کا دین بھی ایک ہے اس دین کا مرکز بھی ایک ہے اس دین کا نبی بھی ایک ہے اگر آپ آتے تو آپ کسی ایک علاقے کے لیے تو نہ ہوتے آپ کسی ایک قوم کے لیے نہ ہوتے آپ کسی ایک زمانے کے لیے نہ ہوتے آپ ہر زمانے کے لیے ہوتے ہر قوم کے لیے ہوتے دنیا کے انسان مختلف علاقوں میں بٹے ہوئے تھے ان کے پاس آمد و رفت کے ایسے وسائل نہیں تھے جیسے آج ہیں
ذہن بھی ابھی اتنے پختہ نہیں ہوئے تھے، گویا نو عمری تھی انسانوں کی، بچپن تھا. تو تمام انسانوں کا ایک مرکز سے جڑنا، ایک شخصیت سے جڑنا، یہ ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا. کیا سمندروں کو تیر کر آتے لوگ، جنگلوں کو پار کر کے آتے، ہواؤں میں اڑ کے آتے، اپنی اپنی بستیوں سے، اپنے اپنے علاقوں سے آتے کیسے؟ اور پھر سب کو جا کر یہ بتلاتا کون کہ اللہ کے آخری پیغمبر آ گئے ہیں، سب لوگ وہاں پہنچو. اس لیے ضروری تھا کہ بہت دنوں تک پہلے اطلاع دی جائے، آنے والے ہیں، آنے والے ہیں، آنے والے. آپ کوئی چھوٹا سا پروگرام کرتے ہیں نا تو ہفتوں پہلے سے اعلان کرتے ہیں فلاں مہمان آنے والے ہیں. ایسا نہیں پہلے مہمان کو لا کے بیٹھا دیں پھر اعلان شروع کریں، ایسا نہیں ہوتا نا. پہلے سے اعلان کرتا کہ سب کو اطلاع مل جائے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام فرمایا الگ الگ علاقوں میں، بستیوں میں، گاؤں میں، شہروں میں بہت سارے پیغمبر بھیجے اور سب لوگوں کو بتلاتے رہے ہم تمہیں اللہ کا دین سکھانے آئے ہیں، ہم آخری بات نہیں کہہ رہے ہیں، ہم آخری نہیں ہیں، ہمارے بعد آخری پیغمبر آئیں گے. پھر دوسرے آئے، انہوں نے نہیں آؤ رہے لوگوں کو، کب آئیں گے؟ آئیں گے، ابھی انتظار کرو، ابھی انتظار کرو، آئیں گے آئیں گے آئیں گے. اور یہ حلقے بڑھنا شروع ہوئے. پہلے شروع میں انبیاء کرام آتے تھے چھوٹے چھوٹے سے علاقوں کے لیے، پھر اللہ تعالیٰ نے ذرا حلقے بڑھائے، پھر اور بڑے بڑے علاقوں کے لیے آنے لگے، پھر پوری پوری قوموں کے لیے آنے لگے، پھر پورے پورے ملکوں کے لیے آنے لگے. ذرا ذہن میں وسعت آتی جائے. لوگ ذہنی طور پر اس قابل ہو جائیں کہ ایک شخصیت سے جڑ سکیں، ایک کتاب کو دستور حیات بنا سکیں، ایک مرکز سے وابستہ ہو سکیں اور سب کے دلوں میں ان کا انتظار ہو جائے، پوری تیاری ہو جائے، تب اللہ تعالیٰ نے بھیجا امام الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. اب جن لوگوں نے نہیں مانا یہ ان کی اپنی بدنصیبی تھی، باقی کوئی ایسا شخص جو پہلے سے کسی پیغمبر سے جڑا ہوا تھا اور پیغمبر کی تعلیمات کو جانتا پڑھتا اور سمجھتا تھا وہ یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانا نہیں پہچانا نہیں. فلما جاءہم ما عرفوا کفروا به. اللہ نے بنی اسرائیل کے بارے میں فرمایا جب ان کے پاس ان کی جانی پہچانی شخصیت آ گئی تو ان لوگوں نے انکار کر دیا. پہچان لیا تھا، اللہ نے شیطان کو بھی چھوٹ دی ہوئی ہے نا، تو شیطان نے اپنا کام کیا، ان کے دلوں میں حسد پیدا کیا، یہ دوسری قوم میں پیدا ہو گئے، یہ عربوں میں پیدا ہو گئے، اب ان کو نبی مانیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں عربوں کو بڑا ماننا پڑے گا. نہیں نہیں، ہم نہیں مانیں گے. کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے، افریقہ میں کام کرنے والے ایک عیسائی پادری کے حالات میں نے پڑھے، جنہوں نے ذرا وسعت کے ساتھ مطالعہ کیا اور ان کا دل مطمئن ہو گیا کہ اسلام ہی حق ہے. تو انہوں نے سوچا کہ جو ہمارے بڑے ہیں وہ کیوں نہیں پڑھتے ان چیزوں کو، اور ہمیں مر کر اللہ کے پاس جانا ہے، حساب دینا ہے. اگر اسلامی حق ہے تو ہمیں اسلام قبول کرنا چاہیے. ہم خود جہنم میں جا رہے ہیں، دوسروں کو جہنم میں لے جا رہے ہیں. تو وہ اپنے بڑے پادری کے پاس گئے نائجیریا میں اور وہاں جا کر ان سے ملاقات کی، اور ملاقات کر کے یوں کہا کہ مجھے آپ سے تنہائی میں بات کرنی ہے، کمرہ بند کر کے. ٹھیک ہے، بند کر لو. کمرہ بند کیا. یہ چھوٹے پادری، وہ بڑے پادری. چھوٹے پادری نے کہا آپ مجھے ایمانداری سے بتلائیے سچ کیا ہے، اسلام یا مسیحیت؟ میں نے پڑھا ہے یہ پڑھا ہے، یہ مطالعہ کیا. تو انہوں نے کہا سچ تو اسلام ہے. بڑے پادری نے کہا سچ تو اسلام ہے، تو پھر آپ مانتے کیوں نہیں؟ اصل میں مجھے عرب پسند نہیں ہے،
مجھے عرب قوم پسند. سوچو عرب پسند ہو یا نہ پسند ہو, اپنا اپنا مسئلہ ہے نا, اپنی اپنی قبر میں جانا ہے, اپنا اپنا حساب دینا ہے, اللہ کے پاس جانا ہے. لیکن یہ حسد ہے, یہ اندر کی جلن ہے. تو اس چھوٹے پادری نے بعد میں اعلان کر دیا کہ وہ اپنا اپنے لیے جہنم منتخب کر رہے ہیں, میں تھوڑی ان کے چکر میں جہنم میں جاؤں گا, میں جنت میں جاؤں گا. اور اسلام قبول کر لیا. یہودیوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا پہچان لیا تھا جیسے کوئی باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا. اور یہ میری بات نہیں ہے, یہ اللہ کی بات ہے. اللہ کی بات تو غلط نہیں ہو سکتی. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ سے زیادہ سچی کس کی بات ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان اہل کتاب کے بارے میں ارشاد فرمایا الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابِ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ, یہ جو کتاب والے لوگ ہیں یہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح پہچانتے ہیں جیسے یہ اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں. لیکن انہوں نے ضد میں انکار کیا, ہٹ دھرمی میں انکار کیا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا انتظام ہو گیا تھا, سارے انسانوں کو پہلے سے معلوم ہو جائے, اطلاع ہو جائے. آج بھی ہر جگہ اس کی اطلاع موجود ہے. ہمارے ایک دوست ہیں, ماشاءاللہ دین کے بڑے داعی ہیں, بڑے عالم ہیں, کسی زمانے میں بہت بڑے پنڈت ہوا کرتے تھے. بنگال میں ایک بڑے مٹ کے مہاراج ہوتے تھے, ایک بہت بڑا مندر تھا بنگال میں, اس میں وہ رہتے تھے. ایک بڑے پنڈت جی تھے, ان کی بات ایسی میں جو چھوٹے کام کرتے تھے ان میں سے تھے. تو بنگال کے علاقے میں سیلاب آیا تھا, ریلیف کا کام ہو رہا تھا, وہ بھی جاتے تھے ریلیف کے کاموں کی نگرانی کرنے, رتھ پر بیٹھ کر جاتے تھے. گاڑی ہوتی تھی, گھوڑے لگے ہوتے تھے, اس میں جاتے تھے. لوگ بڑا اکرام کرتے تھے, مہاراج آئے مہاراج آئے, یہ جاتے تھے کاموں کی نگرانی کرتے تھے. انہوں نے اپنے اسلام قبول کرنے کا واقعہ مجھے خود سنایا. کہنے لگے ہوا ایسا کہ میں ریلیف کے کاموں کی نگرانی کے لیے گیا ہوا تھا, جس گاؤں میں ریلیف کا کام ہو رہا تھا وہاں کا ایک مسلمان لڑکا آیا. اس نے کہا مہاراج کل ہمارے گاؤں میں سیرت کا ایک جلسہ تھا, ہمارے مولانا صاحب آئے تھے, وہ کہہ رہے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ دنیا کی ہر کتاب میں, ہر آسمانی کتاب میں اور ہر مذہب والوں کے پاس موجود ہے. تو مہاراج آپ کے یہاں بھی ہمارے نبی کا تذکرہ ہے کیا؟ وہ اس بچے نے پوچھ لیا. یہ کہتے ہیں اس کا سوال میرے دل میں اتر گیا کہ بھائی معلوم کرنا چاہیے. کہا بیٹا مجھے تو معلوم نہیں ہے لیکن میں معلوم کر کے بتلاؤں گا. ہاں مہاراج آپ معلوم کر کے مجھے بتلائیے. کہتے ہیں میں اپنے مندر میں واپس گیا تو ہمارے جو بڑے گرو تھے, سب کے استاذ تھے, جنہوں نے سب کو پڑھایا تھا وید وغیرہ, ان سے جا کر کے کہا کہ گرو جی ایک مسلمان بچے نے مجھ سے یہ سوال کیا ہے, کیا واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہماری کتابوں میں ہے؟ تو اس بڑے گرو نے کہا جانے دو, وہ اپنی باتیں نہیں ہیں, وہ مسلمانوں کی باتیں ہیں, وہ کسی مسلمان نے داخل کر دی. یہ کہتے ہیں میں سوچ میں پڑ گیا, ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ہماری کتابیں 5000 سال پرانی ہیں اور مسلمان تو 1500 سال بھی ابھی نہیں ہوئے, تو 1500 سال کی قوم 5000 سال پرانی کتاب میں کوئی بات کیسے لکھ دے؟ یہ تو ایسے ہی جیسے آپ کے دادا نے کوئی کتاب لکھی اور اس میں ایک جملہ ایسا ہے جس کے بارے میں آپ کہیں کہ نہیں وہ جو ہمارا بچہ ہے نا 3 سال کا, یہ اس نے لکھ دیا ہے. بھئی یہ بچہ اس وقت تھا کہاں جب دادا جان نے کتاب لکھی تھی؟ یہ کہتے ہیں ہمارے گرو کے اس جواب نے تو دل میں اور بے چینی پیدا کر دی. تو ہم نے کہا نہیں گرو جی ہمیں بتلائیے کیا ہے وہ, ہم پڑھیں گے دیکھیں گے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں تم نہیں پڑھ پاؤ گے, وہ باتیں گپت کر دی گئی ہیں, چھپا دی گئی. یہ کہتے ہیں اس سے میرا اندر کا شوق اور بڑھا.
کیوں گپت کر دی گئی آخر کیوں چھپا دی گئی نہیں مجھے بتائیے کہاں ملے گی میں پڑھوں گا تو انہوں نے کہا پہلے شپت لو پہلے قسم کھاؤ کہ جب تمہیں وہ باتیں مل جائیں گی تو کسی کو بتاؤ گے نہیں کسی سے ان کا چرچہ نہیں کرو گے جو کہتے ہیں میرے گروہ کی بات تھی میں نے قسم کھا لی تو انہوں نے کہا کہ کلکتے میں نیشنل لائبریری میں وہ نسخے موجود ہیں جن کے اندر وہ باتیں ہیں اب جو ایڈیشن چھپ رہے ہیں ان سے نکال دی گئی یہ کہتے ہیں میں کلکتہ گیا کلکتہ زیادہ دور نہیں تھا ان سے نیشنل لائبریری گیا وہ کتاب نکالی کتاب نکال کر کے وہ اشلوک نکالی جن میں محمد اور احمد نام موجود ہیں وہ لکھ کر لائے تھے وہ انہوں نے سنائے مجھے اب کہتے ہیں میں سوچ میں پڑ گیا میں ہندو ہوں اس لیے کہ میں ان کتابوں کو مانتا ہوں اسی لیے ہندو ہوں اور ان کتابوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے اور کہا گیا ہے کہ جب وہ آئیں گے تو انہیں مان لینا تو اگر میں نے نہیں مانا تو میں ہندو کہاں رہوں گا اگر میں نے نہیں مانا تو میرا ان کتابوں سے کیا رشتہ ہوگا گرو نے کہا تھا قسم لی تھی کسی کو بتلانا نہیں اور میں نے اپنے اللہ سے ایک شپت لی ہے میں نے اپنے مالک سے قسم کھائی ہے کہ میں آپ کا کہنا مانوں گا تو میں کون سی قسم پوری کروں کون سی قسم توڑوں تو میرے دل میں بے چینی پیدا ہوئی کہ آخر کیوں چھپا کر کے رکھا ہوا ہے وہ کہتے ہیں میں واپس آیا اور میں نے اپنے گرو جی سے کہا کہ گرو جی میرے بات سمجھ میں نہیں آ رہی آخر یہ باتیں کیوں چھپا کر کے رکھی گئی ہیں اور اگر یہ سچ ہے تو اس کو مانے بغیر ہم ہندو کیسے ہو سکتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ گرو ان کو سمجھاتے مطمئن کرتے انہوں نے کہا اس کا سامان نکال کے باہر پھینکو یہ مسلمان ہو گیا ہے جو کہتے مجھے معلوم بھی نہیں تھا کوئی مسلمان کیسے ہوتا ہے سامان باہر پھینک دیا گیا نکال دیا گیا باہر اب جو کہتے میں نے اپنا جھولا لیا اور اسی گاؤں پہنچا پہلے رتھ پہ بیٹھ کے جاتے تھے اب پیدل پہنچے اس بچے کو تلاش کیا اس نے پوچھا کیا ہوا گرو جی میرے سوال کا جواب ہاں بیٹا سوال کا جواب تو لایا ہوں لیکن میرا تو سب کچھ لٹ گیا لے چلو مجھے اپنے کسی عالم کے پاس تمہارے سوال کا جواب مجھے مل گیا اور اس جواب کے اندر مجھے ہدایت بھی مل گئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہماری کتابوں میں موجود ہے لوگوں نے چھپایا ہوا ہے مجھے اپنے کسی عالم کے پاس لے چلو عالم کے پاس گئے اور جا کر کلمہ پڑھا پہلے نکال دیے گئے تھے وہاں سے اور اب اللہ تعالیٰ ان سے بہت کام لے رہے ہیں انہوں نے باقاعدہ دعوت کی ایک زخیم کتاب لکھی ہے سارے حوالوں کے ساتھ مشہور شخصیت ہیں معظم حسین نام ہے اب ان کا اللہ تعالیٰ ان سے خوب کام لے ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے یہ ایک مثال دے رہا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کا انتظام کیا پہلے دنیا کی ہر قوم میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف ہو جائے پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں تاکہ کسی کے لیے آپ کو پہچاننا دشوار نہ رہے اب جب آپ تشریف لائے تو آپ کی حیثیت صرف ڈاکیا کی تھوڑی ہے کہ بس آپ نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا کام ختم ہو گیا آپ نے قرآن سنا دیا اور کام ختم ہو گیا آپ انسانوں کے ہادی ہیں انسانوں کے رہبر ہیں انسانوں کے مقتدا اور پیشوا ہیں انسانوں کے لیے نمونہ ہیں آپ ہی آئیڈیل ہیں دنیا کے تمام انسانوں کے لیے آپ ہی کامیابی کا نمونہ ہیں اور آپ کو اللہ تعالی نے ایسا دل عطا فرمایا اللہ آپ اتنا تڑپتے تھے انسانوں کی ہدایت کے لیے اتنا روتے تھے اتنا بے چین ہوتے تھے اگر کوئی آپ کی بات نہیں مانتا تھا نہیں سنتا تھا تو آپ کو یہ لگتا تھا کہ میں اللہ کی بات پہنچا نہیں پایا میں ڈھنگ سے کہہ نہیں سکا مجھے پھر کہنا چاہیے مجھے پھر کہنا چاہیے یہ جہنم میں چلے جائیں گے تو میرا کیا ہوگا ہم سوچیں کبھی ہم تڑپتے ہیں دنیا میں روزانہ لگ بھگ 125,000 انسان مرتے ہیں
روزانہ لگ بھگ 125,000 انسان روزانہ دنیا میں مرتے ہیں اور ان میں سے مشکل سے 25,000 مسلمان ہوتے ہیں, باقی سب کہاں جاتے ہیں؟ اور ہمیں کھانا اچھا لگتا ہے, ہمیں پانی اچھا لگتا ہے, ہمیں اپنے گھر میں آرام کی نیند آتی ہے, ہمیں بستر اچھا لگتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل بے چین ہوتا تھا, یہ جہنم میں جا رہے ہیں, یہ میرے امتی ہیں. ہر انسان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے, ہر ایک کے لیے تشریف لائے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا, اللہ تعالی نے فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے کہہ دیجئے میں تم سب کے نام اللہ کا پیغام لے کر کے آیا ہوں. ہر ایک کے لیے تشریف لائے, ہر انسان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے. حضور کا دل کڑتا تھا, یہ مانتے کیوں نہیں, یہ سنتے کیوں نہیں, کیا ان کے سمجھ میں نہیں آیا؟ میں پھر سے جا کے سمجھاؤں گا. کیا میں اپنی بات کہہ نہیں سکا؟ میں دوبارہ کہوں گا, میں تیسری مرتبہ کہوں گا, میں چوتھی مرتبہ کہوں گا. ایک مرتبہ ابو جہل نے چڑھ کر آپ سے کہا محمد اگر تم یہ چاہتے ہو کہ ہم گواہی دیں کہ تم نے اپنی بات کہہ دی تو سنو ہم گواہ ہیں کہ تم نے اپنی بات کہہ دی, تم نے اپنی بات پہنچا دی, تمہارے اوپر کوئی الزام نہیں ہے, اب ہمارے پاس نہ آنا. حضور نے فرمایا نہیں, میں تو اور آؤں گا, میں تو آتا رہوں گا, اس وقت تک یا تو تم سب جنتی بن جاؤ یا اسی طرح میری جان چلی جائے, میں نہیں رکنے والا. بجائے اس کے کہ اللہ کی طرف سے یہ سرزنش ہوتی کہ آپ نے کام پورا نہیں کیا, اللہ آپ کو تسلی دے رہے ہیں, ما انزلنا علیک القرآن لتشقی, ہم نے آپ پر یہ قرآن اس لیے تو نہیں اتارا کہ آپ اتنا پریشان ہو, اللہ تذکرت لمن یخشا, جو ڈرے اس کو ڈرانے کے لیے ہم نے اتارا ہے, جو مانے اس کو سنانے کے لیے اتارا ہے, اس کے لیے تو نہیں اتارا کہ آپ اتنے پریشان ہو, آپ اتنے دکھی ہو. کہیں اللہ تعالیٰ آپ کو تسلی دیتے ہوئے فرما رہے ہیں لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین, اگر یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے تو کیا آپ اپنی جان دے دیں گے؟ اتنی محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گویا مجسم اپنی رحمت بنا کر بھیجا تھا. اللہ رحمان ہے, رحیم ہے, یہ اللہ کی رحمت ہی تو ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ کو پیدا کیا, ہمارے لیے اچھی اچھی غذائیں بنائی, ہمارے لیے ہوائیں بنائی, ہمارے لیے فضا بنائی, ہمارے لیے زمین بنائی, ہمارے لیے آسمان بنائے. ہم نے اللہ تعالیٰ کو کوئی پیمنٹ تو نہیں کیا تھا, ہم نے اللہ کو کوئی قیمت تو نہیں دی تھی, ہم نے کوئی قرض تو نہیں دیا تھا اللہ کو. اور پھر اللہ نے ہم کو جنت میں بھیجنے کے لیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا, اپنی کتابیں بھیجی, اور سب سے اخیر میں اپنی آخری کتاب قرآن پاک کو نازل کیا, اپنے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. تو ہم نے اللہ سے کوئی ڈیمانڈ تو نہیں کی تھی, ہم نے اللہ سے کوئی مطالبہ تو نہیں کیا تھا, ہمارا کوئی حق تو نہیں تھا, اللہ کے ذمے ہمارا کوئی قرض نہیں تھا, یہ سب اللہ کی رحمت ہے نا. اسی لیے جب قرآن اتارنے کا تذکرہ کیا تو اللہ نے اپنی رحمت کے حوالے سے تذکرہ کیا, ارشاد فرمایا الرحمن علم القرآن, رحمان نے قرآن سکھایا, خلق الانسان علمہ البیان. اور جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا, آپ کی بعثت کا تذکرہ کیا, تو ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, ہم نے تو آپ کو سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. آپ کے دل میں انسانوں کی اتنی محبت تھی, اتنی محبت تھی, اتنی محبت تھی کہ انسانوں کو جہنم سے بچانے کے لیے آپ بلک بلک کر روتے تھے. اور خاص طور سے جن انسانوں نے آپ کا کلمہ پڑھ لیا, جو آپ کی امت دعوت میں شامل ہو گیا,
جس نے آپ کے طریقے کو اپنا لیا ان کو تو ہر تکلیف سے ہر مصیبت سے بچانے کے لیے ان کو عذاب قبر سے بچانے کے لیے ان کو عذاب جہنم سے بچانے کے لیے ان کی خیر کے لیے ان کی برکت کے لیے ان کی عافیت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے کتنا مانگتے تھے کتنا مانگتے تھے تصور کرنا مشکل ہے. اللہ ایمان والوں سے کہہ رہے ہیں اگر تم ہمارے نبی کی سنتوں کو نہ اپناؤ اور اگر تم ہمارے نبی پر اپنا سب کچھ قربان نہ کرو اگر اپنا سب کچھ قربان نہ کرو تو تم سے بڑا کوئی ناشکرا نہیں ہے. تمہیں اندازہ ہے ہمارے پیغمبر کو تم سے کتنی محبت ہے؟ تمہارے لیے ان کا دل کیسا تڑپتا ہے؟ سوچو میرے دوستو, ایک زمانہ تھا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے سب سے مالدار انسان تھے. ابتدائی دور میں تو آپ بہت غریب تھے کیونکہ والد کا تو انتقال ہو گیا تھا پیدائش سے پہلے, والدہ کا انتقال ہو گیا تھا جب آپ 6 سال کے تھے, تھوڑے سے اور بڑے ہوئے تو دادا کا انتقال ہو گیا. اب آپ کے سرپرست آپ کے چچا تھے ابو طالب کی, ابو طالب خود بیچارے غریب آدمی تھے اور صاحب عیال تھے, کافی بچے تھے ان کے, تو انہی کا بوجھ اٹھانا ان کے لیے آسان نہیں تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنی کوئی زمین جائیداد وغیرہ کچھ تو تھی نہیں, کوئی بینک بیلنس بھی نہیں تھا, کوئی اپنا کاروبار بھی نہیں تھا. تو آپ جوانی کے زمانے میں بکریاں چراتے تھے اور اس زمانے میں عربوں میں بکریاں چرانا معزز پیشہ تھا. ہر زمانے کا ہر علاقے کا اپنا طریقہ ہوتا ہے. اچھے اچھے گھرانوں کے لڑکے بکریاں چراتے تھے, جب چھوٹے ہوتے تھے بکریاں چراتے تھے, اور بڑے ہوتے تھے اونٹ چراتے تھے, جب اور سمجھدار ہو جاتے تھے تجارت کرنے جاتے تھے, جس کو ہماری یو پی کی زبان میں کہتے دھندا کرنے جاتے تھے, وہ دھندے ہی کرتے تھے بےچارے. یمن جاتے تھے وہاں سے سامان خریدتے تھے, ملک شام جاتے تھے وہاں بیچتے تھے, ادھر سے خریدتے تھے ادھر بیچتے تھے. یہ ترتیب ہوتی تھی ان کے یہاں کام کی, کوئی اسکول کالج تو تھے نہیں, پڑھنا لکھنا تو تھا نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چراتے تھے اور صرف اپنے گھر کی نہیں دوسروں کی بکریاں چراتے تھے, اور اس سے جو اجرت ملتی تھی یہ حضور کا مزاج تھا شروع سے کہ آپ اپنے چچا پر بوجھ نہیں بنے تھے بلکہ آپ نے چچا کا بوجھ ہلکا کیا تھا. آپ نے چچا سے کہا تھا کہ چچا آپ کے کافی بچے ہیں, آپ کے لیے سب کا خرچ برداشت کرنا آسان نہیں, علی کو آپ میرے حوالے کر دیجیے. حضرت علی آپ کے چچا زاد بھائی بھی تھے اور آپ نے ان کو اس طرح پالا پوسا تھا جیسے کوئی باپ اپنے بیٹے کو پالتا ہے. شروع سے آپ نے حضرت علی کا خرچ برداشت کیا تھا, تو بیٹے جیسے تو تھے ہی پہلے سے, پھر داماد ہو گئے تو بیٹے ہی ہو گئے. اللہ سب کے درجات کو بلند فرمائے. تو آپ بکریاں چرا کر جو پیسے کماتے تھے اس سے اپنے اوپر بھی خرچ کرتے تھے, حضرت علی پر بھی خرچ کرتے تھے. لیکن پھر جب آپ کا نکاح ہوا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے, وہ واقعہ تو بہت سادہ ہے لیکن اس کے پیچھے جو اسباب ہیں جو علتیں ہیں جو اس کے پیچھے کی تفصیلات ہیں وہ بہت گہری ہیں. کیوں نکاح ہوا, حضرت خدیجہ کے ذہن میں کیوں آیا؟ حضرت خدیجہ تو عمر میں بھی آپ سے بڑی تھی اور بہت دولت مند تھی. حضرت خدیجہ اس زمانے کی ایک بڑی ٹریڈنگ کمپنی کی ڈائریکٹر جنرل تھی, انہوں نے اپنی کمپنی بنائی ہوئی تھی جس میں بہت سارے لوگ کام کرتے تھے, اور خود وہ اس کی ڈائریکٹر تھی, خود اس کی نگرانی کرتی تھی اور گھر میں بیٹھ کر نگرانی کرتی تھی. ان کا کاروبار ادھر یمن تک ادھر ملک شام تک پھیلا ہوا تھا, کوئی معمولی خاتون نہیں تھی حضرت خدیجہ.
غیر معمولی ذہانت اور غیر معمولی صلاحیتوں سے اللہ تعالیٰ نے نوازا تھا اور عمر بھی اچھی خاصی تھی. اور پہلے دو شوہروں کا انتقال ہو چکا تھا, ان کے بچے بھی تھے. مکے کے بڑے بڑے سرداروں نے حضرت خدیجہ سے نکاح کے لیے پیغام دیا تھا, انہوں نے انکار کر دیا تھا, نہیں اب مجھے نکاح کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے لیے انہوں نے خود پیغام دیا تھا, حضور نے نہیں پیغام بھیجا تھا, انہوں نے خود پیغام بھیجا میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. میں نے بعض موقعوں پر اس کی تفصیلات کو عرض کیا ہے, وہ غالباً ہمارے ویب سائٹ میں موجود ہوں گے وہ بیانات, کوئی صاحب سننا چاہیں تو ان کو سنیں, تو ان کو بہت اہم باتیں معلوم ہوں. آپ نے اپنے چچا سے مشورہ کیا کہ حضرت خدیجہ کا پیغام آیا ہے, آپ تو بالکل نو عمر تھے, 24 سال کی آپ کی عمر ہو رہی تھی, کنوارے تھے, حضرت خدیجہ تو 40 کے قریب پہنچ رہی تھی, تو چچا نے کہا بہت اچھی بات ہے نکاح ہو گیا آپ کا. جب نکاح ہو گیا تو حضرت خدیجہ نے کہا اب مجھے آپ اپنی خدمت کا موقع دیجئے اور یہ پوری کمپنی آپ سنبھالیے, اب پورا کاروبار پورا بزنس آپ دیکھیں. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کاروبار سنبھالنا شروع کیا تو حضرت خدیجہ بہت ذہین تھی, بہت باصلاحیت تھی, لیکن حضور کی ذہانت حضور کی صلاحیتیں کوئی تقابل ہی نہیں. اب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کے سرمائے سے کاروبار کرنا شروع کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے سب سے مالدار انسان بن گئے, سب سے زیادہ مالدار آپ تھے اور سب سے زیادہ عزت والے بھی آپ ہی تھے. 35 سال کے تھے جب مکے میں جھگڑا ہوا کہ حجر اسود کون لگائے گا, جب کعبے کی عمارت بن رہی تھی دوبارہ, کعبے کو آگ لگ گئی تھی تو دوبارہ تعمیر کی جا رہی تھی کعبے کی, حجر اسود کو نکال کر رکھ دیا گیا تھا کہ جتنی اونچائی پر حجر اسود لگا ہے جب جہاں تک دیوار پہنچ جائے گی تو حجر اسود کو لگایا جائے گا. اب جب لگانے کا نمبر آیا تو ہر قبیلے نے کہا ہم لگائیں گے, یہ عزت ہمیں ملنی چاہیے, دوسروں نے کہا نہیں ہم لگائیں گے. لو کعبے کی تعمیر رک گئی اور جھگڑا شروع ہو گیا اور جھگڑا مارا ماری تک پہنچ گیا, قتل تک پہنچ گیا, خون بہنے تک پہنچ گیا. اور عربوں کے ہاں مارا ماری کوئی معمولی چیز تو کوئی بہت بڑی چیز تھوڑی تھی, اتنا تو چلتا تھا, دو چار کا گر جانا ان کے یہاں معمولی واقعہ ہوتا تھا. ایک عرب شاعر کہتا ہے صحیح تو بھائی نینا ضربن وجیعو, دو چار کے ہاتھ پیر توڑ کے تو ہم سلام کرتے ہیں. یہ کہہ رہا ہے وہ اپنی شاعری میں کہہ رہا ہے, دو چار لوگوں کے ہاتھ پیر توڑ کر تو ہم سلام کرتے ہیں. پھر سوچو مسافہ کیسے کرتے ہوں گے, 10-20 گردنیں کٹتی ہوں گے تب مسافہ کرتے ہوں گے, اور 150 لوگ مرتے ہوں گے تب معانقہ کرتے ہوں گے. یار اب اپنی بہادری بتلاتے ہیں. روایات میں آتا ہے کہ عرب کے سرداروں نے مختلف قبیلوں کے لوگوں نے ایک برتن میں خون جمع کر کے جانور ذبح کر کے خون جمع کیا اور خون کے اندر انگلیاں ڈال کر قسم کھائی چاہے جان چلی جائے یہ عزت نہیں چھوڑیں گے, حجر اسود کو تو ہم ہی لگائیں گے اپنے ہاتھ سے. جو بڑے بوڑھے تھے وہ تو گھبرا گئے کہ کعبے کی تعمیر تو رہ جائے گی پیچھے اور سارے مر کٹ جائیں گے, لیکن ان کو روکے کون, ان کو سنبھالے کون. تو چند بڑوں نے کہا کہ بھائی کسی کو بڑا مان لو, اس سے فیصلہ کرا لو, اللہ کے واسطے جھگڑا مت کرو, اللہ کا گھر ہے, اس کی تعمیر ہو رہی ہے, تم ایک دوسرے کی جان کے دشمن ہو گئے ہو, یہ اچھا نہیں. خیر لوگوں کے بات سمجھ میں, کس کو بڑا مانے. تو یہ طے ہوا ایک کام کریں گے, صبح اس دروازے سے جو سب سے پہلے آئے گا اسی کو بڑا مان لیں گے. الگ الگ دروازے تھے اندر آنے کے, کس کو معلوم کہ میں پہلے جا رہا ہوں کہ مجھ سے پہلے کوئی جا چکا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ نہیں معلوم تھا, صبح کچھ لوگ پہلے سے تاک میں بیٹھ کے دیکھے دروازے سے پہلے کون آتا ہے, تو تشریف لائے محمد ابن عبداللہ. اس وقت تک تو آپ کا تعارف صرف محمد ابن عبداللہ تھا, عبداللہ کے بیٹے محمد. لوگوں نے کہا او ہو بس یہ آ گئے, کام بن گیا, یہ تو سچے ہیں, یہ تو امانت دار ہیں, ہم سب ان کے فیصلے پر راضی ہیں. یہ کیا چیز ہے, یہ تھی آپ کی عزت مکے میں. وہ لوگ جو کسی کی عزت کرنے کو تیار نہیں تھے, وہ جو کسی کو بڑا ماننے کو تیار نہیں تھے, وہ عمر میں اپنے سے چھوٹے کو اتنا بڑا مانتے تھے.
آپ کو الصادق اور الامین کہا جاتا تھا, تو آپ سے زیادہ مالدار کوئی نہیں تھا مکے میں, آپ سے زیادہ معزز کوئی نہیں تھا مکے میں. آپ اگر مکے والوں سے کہتے چلو اب اپنی حکومت بنائیں گے میں بادشاہ بنوں گا, سب مان لیتے. چلو عرب کی ایک منظم فوج بنائیں گے اور باقی قریب کے ملکوں سے لڑیں گے, اور لڑ کر کے ہمارے جن علاقوں پر ان لوگوں نے قبضہ کیا ہوا ہے ان کو خالی کرائیں گے, یمن کو خالی کرائیں گے, ند کو خالی کرائیں گے, فلاں فلاں علاقوں کو خالی کرائیں گے, تو سب عرب مان لیتے آپ کو بڑا. ہاں یہ لیڈر ہیں, یہ بڑے بننے کے لائق ہیں. لیکن جب آپ نے کہا میں اللہ کا رسول ہوں, لوگوں ایک اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, یہ سب تمہارے بنائے ہوئے ہاتھوں کے بنائے ہوئے جھوٹے خدا ہیں ان کو چھوڑو, سب بھی بھر گئے, سب آپ سے ناراض ہو گئے, یہ کیسی نئی نئی باتیں کر رہے ہیں. حالانکہ سوچو یہ نئی بات تھی یا پرانی بات تھی؟ یہ نئی بات تھی یا پرانی بات تھی؟ یہی پرانی بات تھی نا, اور خود مکے والوں کے لیے تھی یہی پرانی بات تھی. مکے والے کس کی اولاد تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نا, حضرت اسماعیل کی, اور حضرت اسماعیل بیٹے حضرت ابراہیم کے. حضرت اسماعیل مکہ کیسے پہنچے؟ وہاں تو کوئی آبادی نہیں تھی, وہاں تو کوئی شہر نہیں تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام تو عراق میں پیدا ہوئے تھے, ان کی پوری جوانی عراق میں گزری تھی. حضرت ابراہیم نے عراق میں بت پرستی سے سمجھوتا نہیں کیا تھا, بت پرستی کو تسلیم نہیں کیا تھا, مر جاؤں گا لیکن مورتی پوجا نہیں کروں گا, نہ اسے قبول کروں گا, یہ نعرہ تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا. اسی لیے تو ان کو عراق چھوڑنا پڑا تھا. تو عراق چھوڑ کر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نکلے, اپنی بیوی اور اپنے بھتیجے کو لے کر, اپنی بیوی حضرت سارہ اور اپنے بھتیجے حضرت لوط کو لے کر کے نکلے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ڈالا, وہ سفر کرتے کرتے مصر گئے, اور مصر کا بادشاہ بھی مشرک تھا, اس کے ساتھ کچھ ایسے معاملات پیش آئے کہ اسے ڈر لگا کہ اگر ابراہیم اور ان کی بیوی سارہ مجھ سے ناراض ہو گئے تو میرا تو تخت ہی پلٹ جائے گا, میری حکومت چلی جائے گی, میرا خاندان برباد ہو جائے گا. تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوش کرنے کے لیے خوشامد کر کے اپنی بیٹی حضرت ہاجرہ کا حضرت ابراہیم کے ساتھ نکاح کرایا. اگر حضرت ابراہیم عراق سے نہ نکلے ہوتے تو حضرت ہاجرہ آپ کی بیوی بنتی؟ اور کیوں نکلے تھے؟ بت پرستی نہ قبول کرنے کی وجہ سے. پھر یہ حضرت ہاجرہ ماں بنی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل کو پیدا کیا. پھر یہی حضرت اسماعیل ہیں جن کو لے جا کر مکہ مکرمہ میں ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بسایا. رب انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی درع عند بیتک المحرم, کہ اللہ آپ کے مقدس گھر کے پاس میں نے اپنے خاندان کے ایک شاخ کو لا کر کے بسا دیا ہے. مکے والے کہتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ مورتی پوجا چھوڑو, ایک اللہ کی عبادت کرو, یہ نئی بات کر رہے ہیں. یہ نئی بات تھی یا حضور کی یا جو مکے والے کر رہے تھے وہ نئی بات تھی؟ اسی بات کی وجہ سے تو مکہ آباد ہوا تھا. اگر حضرت ابراہیم مورتی پوجا سے سمجھوتا کر لیتے تو انہیں عراق سے نکلنے ہی نہ پڑتا, تو مکہ آباد ہی نہ ہوتا, یہ پوری قوم پیدا ہی نہ ہوتی, حضرت ہاجرہ کے ساتھ نکاح ہی نہ ہوتا, اس قوم کی بنیاد ہی نہ پڑتی. بات سمجھ میں آ رہی نا؟ لیکن جو کہ بہت زمانے سے اس جہالت میں پڑے ہوئے تھے مکے والے, تو وہ جھگڑا کرنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نئی بات کر رہے ہیں. اور ایسے دشمن بنے کہ ایک وقت آیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑ کر مدینہ جانا پڑا, ہجرت کرنی پڑی. اللہ کے یہی مقدر تھا, اسی میں بڑی حکمتیں تھی, بڑی مصلحتیں تھی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مکے کے سب سے مالدار آدمی تھے, آپ کو پتا ہے نا کہ ایک وقت ایسا آیا کہ دو دو مہینے گزر جاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. وہ ساری دولت کہاں گئی؟ وہ سارا کاروبار کہاں گیا؟ سب چھوڑ دیا آپ نے. آپ کے پاس وقت ہی نہیں تھا کاروبار کرنے کا, آپ کے پاس موقع ہی نہیں تھا پیسہ کمانے کا. تو کیا کرنے لگے تھے آپ؟
بس انسانوں کی ہدایت کا کام، انسانوں کو اللہ سے جوڑنے کا کام، اور جو کچھ ہوتا بھی تھا وہ بھی دوسروں کو کھلا دیتے تھے، دوسروں پر خرچ کر دیتے تھے، اپنے گھر میں کچھ رکھتے ہی نہیں تھے. ایک دن تو ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائے، آپ مصلے پر کھڑے ہیں، پیچھے تکبیر کہی جا چکی ہے، ایک دم سے آپ مصلے سے چلے اور اپنے حجرے میں چلے گئے. جیسے یہ دروازہ ہے نا بازو میں، اتنا قریب تو نہیں تھا، ایسے ہی قریب میں دروازہ تھا آپ کے حجرے کا، آپ ایسے چلے اور حجرے میں چلے. لوگ سمجھے آپ کسی ضرورت سے گئے ہوں گے، انسان ہے، کبھی استنجا کی ضرورت ہو سکتی ہے، کوئی اور، سب رکے ہوئے ہیں. اب تھوڑی دیر کے بعد آئے، پھر آپ نے نماز پڑھائی. بعد میں لوگوں نے دیکھا آپ نے وضو وغیرہ تو کیا نہیں، آدمی وضو کرے گا تو ہاتھ بھیگا ہوگا، پیر بھیگا ہوگا، کچھ کپڑوں پر اثر ہوگا، تو لوگوں نے معلوم کیا. آپ نے فرمایا اصل میں اللہ تعالیٰ نے میرے پاس کچھ مال بھیجا تھا، میں نے دن میں اس کو تقسیم کیا تھا مستحقین میں، ان کو دو، ان کو دو، ان کو دو. کچھ تھوڑی سی چاندی میرے گھر میں رہ گئی تھی، میں نے سوچا تھا یہ بھی کسی ضرورت مند کو دے دی جائے گی، میں بھول گیا تھا، مغرب کا وقت ہو گیا، میرے ذہن میں آیا دن ختم ہو رہا ہے، رات آ رہی ہے اور میرے گھر میں دولت موجود ہے، پہلے میں اس کو ٹھکانے لگاؤں گا، پھر نماز پڑھوں گا. تو کہے کے لیے ٹھکانے لگاتے تھے، کوئی دولت سے نفرت تھی، اسے گھڑا کود کے گاڑ دیتے تھے، انسانوں کی محبت تھی. تو میں اپنے اوپر نہیں خرچ کروں گا، میں دوسروں پر خرچ کروں گا، میں خود جمع کر کے نہیں رکھوں گا، میں بھوکوں کو کھلاؤں گا، میں ننگوں کو پہناؤں گا، میں ضرورت مندوں کی مدد کروں گا. تو کمانا بھی ختم انسانوں کی محبت، جو اللہ بھیج رہے ہیں اس کو بھی نہیں رکھ رہے، سب تقسیم کر رہے ہیں انسانوں کی محبت. کوئی پوچھے کتنی دولت تقسیم کرتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی سوچ نہیں سکتا اتنی تقسیم کرتے تھے. نیت کا اعتبار ہوتا ہے نا. آپ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا اگر احد پہاڑ کے برابر میرے پاس سونا آ جائے، احد پہاڑ کے برابر سونا، احد پہاڑ کوئی چھوٹی سی پہاڑی نہیں ہے، جو لوگ مدینہ گئے انہوں نے دیکھا ہے بہت لمبا پہاڑ ہے اور اچھا خاصا اونچا بھی ہے. تو سوچو ایک کھمبے کے برابر اگر کسی کے پاس سونا آ جائے تو وہ تمہارے پورے صوبے کا سب سے مالدار آدمی ہو جائے گا، ہو سکتا ہے پورے ملک کا سب سے مالدار آدمی ہو جائے، اور احد پہاڑ کے برابر سونا. حضور نے فرمایا اگر احد پہاڑ کے برابر بھی میرے پاس سونا آ جائے میں سب بانٹ کے ختم کروں گا، تین دن باقی نہیں رہنے دوں گا، تین دن کے اندر سب بانٹ کر ختم کر دوں گا. اور فرمایا ذرا بھی اپنے پاس نہ رکھوں گا، ہاں اگر میرے ذمے کسی کا قرض ہو اور مجھے پتا ہو بھائی جس کا قرض ہے وہ باہر گیا ہوا ہے، وہ تو چار دن کے بعد آئے گا، وہ تو دس دن کے بعد آئے گا، تو اس کو دینے کے لیے میں صرف بچا کر کے رکھوں گا کہ جب وہ آئے گا تو اس کا قرض دے دیا رہے گا، باقی میں اس میں سے ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی نہیں رکھوں گا. یہ انسانوں کی محبت ہے کہ نہیں ہے؟ بس اللہ کی محبت میں انسانوں میں بانٹنا، ختم کرنا. اب اس کے بعد میرے دوستو اگر کوئی حضور کی سنت پر عمل نہ کرے تو وہ بد نصیب نہیں ہے؟ پھر وہ یہ امید رکھتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سفارش کریں گے، اس کی شفاعت کریں گے، اور یہ امید رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں رحمتیں اتاریں گے، برکتیں اتاریں گے. دنیا میں ہمارے ساتھ کوئی معمولی سا بھلا کر دے تو ہم ساری زندگی اس کا احسان یاد رکھتے ہیں، اس کا احسان بھولتے نہیں، اور بھول جائیں تو ہر شخص ہمیں احسان فراموش کہتا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا انسانوں کا کوئی محسن نہیں ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ انسانوں سے کوئی محبت کرنے والا نہیں ہے. ایمان والے کا کام تو یہ ہے کہ وہ مر مٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اور آپ کے کام پر. ہم نام پر تو مر مٹنے کو تیار ہوتے ہیں لیکن کام پر نہیں. ہاں کوئی حضور کو خدا نہ خواستہ برا کہہ دے، کارٹون بنا دے، کوئی تبصرہ کر دے تو ہم سب کچھ کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، لیکن ہم خود کارٹون بنے پھرے رہتے ہیں. ایمانداری سے بتلاؤ میرے دوستو،
میں آپ کے شہر میں بیان ویان کرنے نہیں آیا ہوں, بیان کرنا مجھے آتا بھی نہیں ہے, میں آپ سے باتیں کرنے آیا ہوں. آپ اجازت دے رہے ہیں نا باتیں کرنے کی, میں آپ کا مہمان ہوں, آپ مہمان کو اتنی اجازت تو دیں گے کہ آپ سے کوئی ڈھنگ کا سوال کر سکے, اجازت ہے نا. تو بتلاؤ اتنی محبت کرنے والے پیغمبر کے طریقوں کو چھوڑ کر شیطان کے طریقوں کو اپنانا یا ان لوگوں کے طریقوں کو اپنانا جو کبھی ہماری خیریت پوچھنے بھی نہیں آئے, جن کو ہمارے نفع نقصان سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, یہ سمجھداری ہے یا نہ سمجھی؟ نہیں بتلاؤ گے نا. تو یہ نہ سمجھی کرتے رہیں گے یا چھوڑیں گے؟ کون کون چھوڑے گا؟ ایمانداری. ہاں, اللہ کا کہنا ماننا سمجھداری ہے, اللہ کے رسول کا کہنا ماننا سمجھداری ہے. باقی اگر کوئی نہیں مانے گا تو نہ اللہ کا کچھ بگاڑے گا نہ اللہ کے رسول کا کچھ بگاڑے گا, اپنا نقصان کرے گا. تو اللہ تعالیٰ بہت محبت کے ساتھ ایمان والوں کو سمجھا رہے ہیں, تمہیں اندازہ بھی ہے اللہ کے رسول کے دل میں تمہاری کتنی محبت ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم, یہ تمہارے پاس تمہارے درمیان میں سے جو پیغمبر آئے ہیں, عزیز علیہ ما عنتم, تم کو کوئی چھوٹی سی تکلیف پہنچے تو ان کو برداشت نہیں ہوتا, تمہارے پیر میں کانٹا چبھے تو ان کا دل دکھتا ہے. تو تم اگر جہنم میں جاؤ گے تو کیا انہیں خوشی ہوگی؟ جب ہم گناہ کرتے ہیں تو صرف اتنا نہیں ہے کہ ہم اپنا نقصان کرتے ہیں, اللہ کو ناراض کرتے ہیں اور اپنے آپ کو جہنمی بناتے ہیں. سوچو میرے دوستو, جب ہم گناہ کرتے ہیں تو اللہ کے رسول کا دل دکھاتے ہیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ نے فرشتے مقرر کیے ہوئے جو میری امت کے اعمال آ کر مجھے بتلاتے ہیں. سوچو جب ہمارے اعمال بتلائے جاتے ہوں گے تو حضور کا دل خوش ہوتا ہوگا کہ غمگین ہوتا ہوگا؟ اور اگر حضور غمگین ہوں گے تو اللہ ہم سے بہت خوش ہوں گے. اگر حضور غمگین ہوں گے تو ہمارے گھروں میں رحمتیں آئیں گی, برکتیں آئیں گی. اور اگر حضور کے پاس نیکیاں پہنچیں, ہمارا اتباع سنت پہنچے, ہماری دین کی محنت پہنچے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ پیغام پہنچے, آپ اپنی امت کو جو کام دے کر گئے تھے آپ کی امت وہ کام کر رہی ہے, آپ اپنے امت کو جو دین دے کر کے گئے تھے امت نے اس دین کو سینے سے لگایا ہوا ہے, آپ جو اپنے پیارے طریقے دے کر کے گئے تھے اس طریقے کو انہوں نے جان سے زیادہ عزیز رکھا ہوا ہے, اب حضور کا دل خوش ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور جب حضور کا دل خوش ہوگا تو ہمارے گھر میں اللہ کی رحمتیں برسیں گی کہ نہیں برسیں گی؟ سب پریشان رہتے ہیں نا, بڑی پریشانی ہے, بڑی بیماری ہے, یہ ہے وہ ہے, ان پریشانیوں کو دور کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اتباع سنت. ان پریشانیوں کو دور کرنے کا طریقہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل خوش کرنا. اس لیے کہ جب ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں اور اللہ ناراض ہو کر ہمیں کوئی سزا دیتے ہیں تو مسئلہ صرف اتنا نہیں ہوتا کہ ہم نے نافرمانی کی اور اللہ نے سزا دی, اس سے بڑھ کر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں سزا ملتی ہے تو دل تڑپتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کسی کا بیٹا چوری کرے اور پولیس پکڑ کر اس کی پٹائی کرے تو چوٹ کس کو لگتی ہے؟ جس نے چوری کی اس کو لگتی ہے نا, اس سے زیادہ چوٹ اس کے ماں کے دل کو لگتی ہے. کوئی پوچھے اس کی ماں سے کیسا تڑپتی ہے, ساری دنیا کی مائیں مل کر کسی بچے سے اتنی محبت نہیں کر سکتی جتنی محبت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ہر امتی سے. یہ بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ تو اب انشاءاللہ جان بوجھ کر سنت کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے. اللہ توفیق عطا فرمائے, اللہ فضل. بس اتنا اگر آپ نے فیصلہ کر لیا انشاءاللہ آپ کے اس مہمان کی حاضری وصول ہو گئی, کام بن جائے گا انشاءاللہ. اللہ مجھے بھی توفیق دے, آپ کو بھی توفیق دے.
تو فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم, دیکھو تمہارے پاس تمہارے درمیان میں سے اللہ کے رسول بھیجے گئے ہیں, عزیز علیہ ما عنتم, تمہاری کسی بھی تکلیف سے ان کا دل بہت دکھتا ہے, حریص علیکم, وہ ہمیشہ تمہارا بھلا چاہتے ہیں, بالمؤمنین رؤوف الرحیم, وہ ایمان والوں کے لیے تو اتنے مہربان ہیں, اتنے مہربان ہیں, وہ ایمان والوں سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس محبت کو بتلانے کے لیے اپنی محبت کو بتلانے والے جو دو لفظ تھے وہ دے دیے. رؤوف کس کا نام ہے؟ رحیم کس کا نام ہے؟ لیکن یہ دونوں نام اللہ کے ساتھ خاص نہیں ہیں. جو نام اللہ کے ساتھ خاص ہوں وہ کسی اور کے لیے نہیں استعمال ہو سکتے, لیکن رؤوف اور رحیم اصل میں تو اللہ کے نام ہے نا, جن سے اللہ کی محبت ظاہر ہوتی ہے. اللہ نے یہ دونوں نام اپنے نبی کے لیے استعمال, کوئی اور استعمال کرتا تو اس پر الزام آ جاتا شرک کر رہا ہے, اللہ کا نام نبی کے لیے استعمال کر رہا ہے, نالائق ہو گیا ہے. اللہ اپنے دو نام نبی کے لیے استعمال کر رہے ہیں یہ بتلانے کے لیے نبی کو تم سے جو محبت ہے اس محبت کو اس سے ہلکے کسی لفظ سے نہیں بتلایا جا سکتا, اس سے کم کسی لفظ کے ذریعے اس محبت کی ترجمانی نہیں کی جا سکتی, اس محبت کو سمجھایا نہیں جا سکتا. وہ تمہارے لیے بے انتہا مہربان ہیں, رؤوف ہیں, رحیم ہیں. اس کے بعد بھی اگر نہیں مانو گے تو پھر اپنا بگاڑو گے. ہم اللہ سے آج عہد کر لیں, اللہ ہم اپنا کام نہیں بگاڑنا چاہتے, ہم اپنا نقصان نہیں کرنا چاہتے. فَإِن تَوَلَّوْا, اس کے بعد بھی اگر لوگ نہ مانیں, فَقُلْ, تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے حسبی اللہ, میرے لیے اللہ کافی ہے, جاؤ تم جانو تمہارا کام جانے, میرے لیے میرا اللہ کافی ہے, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, علیہ توکل, میرا اسی کے اوپر بھروسہ ہے, وہ رب العرش العظیم, اور وہ تو عرش کا مالک ہے, اس کے پاس کیا کمی ہے. یعنی آپ کہہ دیجئے اپنی امت سے اتنی محبت کے بعد بھی اگر تمہیں منمانی زندگی گزارنی ہے, اگر تمہیں شیطان کا کہنا ماننا ہے, اگر تمہیں میرے طریقے نہیں اچھے لگتے, اگر تمہیں میری سنتیں نہیں اچھی لگتی, اور اگر تمہیں میرے دشمنوں کے طریقے اچھے لگتے ہیں, اور اگر تم کو میرے شیطان کا طریقہ اچھا لگتا ہے, جاؤ پھر میرا تم سے کوئی رشتہ نہیں, میرے لیے اللہ کافی ہے. معمولی بات ہے, ہم برداشت کر سکتے ہیں اس بات کو؟ ہم کہیں نہیں اللہ کے رسول ہم ایسے نہیں ہیں, ہم سے اپنا رشتہ نہ توڑیے, ہم سے آپ منہ نہ موڑیے, آپ کے لیے تو اللہ کافی ہے, لیکن ہمارے ساتھ جو آپ کا محبت کا رشتہ ہے اس کو باقی رکھیے, ہم نادم ہیں, ہم شرمندہ ہیں, ہم نے آپ کا طریقہ چھوڑ چھوڑ کر دشمنوں کا طریقہ اپنایا, ہم وعدہ کرتے ہیں اللہ کرے کہ فرشتوں کے ذریعے ہمارا یہ پیغام پہنچ جائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, ہم وعدہ کرتے ہیں آج سے ہم آپ کے وفادار امتی بن کر کے رہیں گے, آپ کا کہنا مانیں گے, آپ کے طریقے پر چلیں گے, آپ کی سنتوں پر اپنا سب کچھ قربان کر دیں گے. اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے. ہم نے جو وعدہ کیا, جو ارادہ کیا, اللہ اس پر گواہ ہے, اللہ ہماری مدد فرمائے اور اپنا وعدہ پورا کرنے کی ہم سب کو سعادت نصیب فرمائے. اللہ نے فرمایا وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا, دیکھو وعدہ کرو تو پورا کرنا, وعدے کا اللہ کے یہاں سوال ہوگا, وعدے کا حساب ہوگا, وعدہ کر لیا نا تو پورا کریں گے نا انشاءاللہ. کس نے وعدہ کیا تھا ماشاء اللہ, اب بتاؤ پورا کون کون کرے گا؟ سب کریں گے نا. اس کو ہنسی کی بات نہ سمجھنا میرے دوستو, یہ ہنسی کی بات نہیں ہے, یہ تفریح کی بات نہیں ہے, میری عادت نہیں ہے ہنسی تفریح کی, اس سے زیادہ سنجیدہ کوئی بات نہیں ہو سکتی. ہم نے پوری سنجیدگی کے ساتھ ایک فیصلہ کیا ہے, اللہ کرے کہ اس فیصلے پر ساری زندگی باقی رہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بس جی بھائی, جو لوگ بیعت کرنا چاہتے ہیں سلسلے سے جڑ کر کے, پھر اپنے اس وعدے کو باقاعدہ زندگی بھر نبھانا چاہتے ہیں اور آگے بھی سنت کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں, وہ ان کلمات کو ساتھ ساتھ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث
بعد الموت آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللہ اس توبہ کو قبول فرمائے, ٹوٹنے سے اس کی حفاظت فرمائے, سب کو استقامت نصیب فرمائے. ہمارے بزرگوں نے کچھ معمولات بتلائے, ان کو غور سے سنیں اور پھر ان کی پابندی کریں, پھر برکتیں دیکھیں. صبح اور شام کی تسبیحات پڑھا کریں, ایک تسبیح استغفار کی, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, ایک تسبیح درود شریف کی, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. روزانہ پابندی سے قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں, اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت دل میں اللہ کا دھیان رکھا کریں, اور روزانہ تھوڑی دیر دل اللہ سے لگا کر بیٹھا کریں. بس ساری دنیا سے ہٹ کٹ کر اللہ کی یاد میں کھو جانے کی مشق کریں. یہ بھی اللہ کا حکم ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ مزمل میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, اپنے رب کو اس طرح یاد کیا کیجئے کہ اس کی یاد کے سوا باقی ہر چیز سے آپ کا رشتہ کٹ جائے, ہر چیز سے کٹ کر اللہ سے جڑ جائے, ہر چیز سے کھو کر الگ ہو کر اللہ کی یاد میں گم ہو جائے. اسی طریقے کی مشق کرنے کے لیے ہمارے بزرگوں نے ہم کو مراقبہ سکھایا کہ آنکھیں بند کر لو تاکہ کچھ نظر نہ آئے, تو کسی چیز کا خیال نہ آئے, پورا دھیان دل پر جماؤ, اس لیے کہ یاد کی جگہ دل ہے, اور دل کو اللہ کی طرف متوجہ کرو, اور بس یہ تصور کرو کہ میرے دل میں اللہ کی رحمت آ رہی ہے اور میرا دل اللہ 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 کہہ رہا ہے, میں سن رہا ہوں. کوشش کرو اس کے علاوہ کچھ یاد نہ رہے, نہ زمین نہ آسمان نہ اپنی ذات نہ کوئی غیر, کچھ یاد نہ آئے, صرف اللہ یاد رہے. ایسا روزانہ 15-20 منٹ کریں گے, کریں گے نا انشاءاللہ. اور مہینے میں ایک مرتبہ واٹس ایپ کے ذریعے سے اپنے شیخ کو اپنے حالات کی اطلاع کریں گے کہ میرا کیا حال ہے, میرے کتنے گناہ چھوٹے, میری زندگی میں کتنی سنتیں آئیں, میں کتنا متقی بنا, میں کتنا نیک بنا, کون سا گناہ ہے جن کو میں چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن نہیں چھوڑ پا رہا ہوں, اس کا مشورہ کریں. جیسے کسی ڈاکٹر سے اپنی بیماریوں کا علاج کراتے ہیں, مشورہ کرتے ہیں, اسی طرح روحانی بیماریوں کے لیے اپنے شیخ سے مشورہ کریں. انشاءاللہ جو مناسب مشورہ ہوگا کتاب و سنت کی روشنی میں وہ دیا جائے گا کہ بھائی آپ یہ طریقہ اپنا لیجیے, آپ اس طریقے سے نماز پڑھیے, آپ اس طریقے سے دعا مانگیے, تو انشاءاللہ گناہ چھوڑ جائیں گے, آپ کی زندگی میں تقویٰ آ جائے گا, آپ کو اللہ کا قرب نصیب ہو جائے گا. اس کو رابطہ شیخ کہتے ہیں. یہ مہینے میں ایک مرتبہ کرنا ہے, اور جب بھی اپنے حالات لکھنا ہے تو اپنا نام اور اپنے شہر کا نام ضرور لکھنا ہے, کریں گے نا سب لوگ انشاءاللہ. اب حضور نے فرمایا اگر دل غافل ہو تو دعا قبول نہیں ہوتی, تو تھوڑی دیر دل کی غفلت دور کرنے کے لیے مراقبہ کر لیں, پھر انشاءاللہ دعا کریں گے. آنکھیں بند کر لیں, سر کو جھکا لیں, دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس سب سے ہٹ کٹ کر اللہ کی یاد میں کھو جائیں. یہ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے, میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے, اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. زبان سے اللہ اللہ نہ کہیں, بس یہ نیت کریں کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے اور میں سن رہا ہوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دعا فرمائے سبحان ربی العلی العلی المہاب, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ ہم آپ کے عاجز اور کمزور گنہگار بندے ہیں, اللہ اقراری مجرم ہیں, اب تک ہم سے بڑے گناہ ہوئے اللہ, اللہ آپ کے حقوق بھی نہیں ادا کر سکے, آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق بھی نہیں ادا کر سکے. اللہ آپ
کی محبتوں کا نہ شکر ادا کر سکے نہ آپ کے نبی کی محبتوں کا شکر ادا کر سکے. اللہ شیطان کے پیچھے بھاگتے رہے, نفس کا کہنا مانتے رہے, دشمنوں کی نقل کرتے رہے, اللہ اس کے باوجود یہ آپ کی محبت ہے آپ کھلاتے بھی رہے, پلاتے بھی رہے, کھلاتے بھی رہے. اللہ آج ہم نے آج توبہ کی ہے, قبول فرما لیجیے اللہ, قبول فرما لیجیے اللہ, قبول فرما لیجیے اللہ, سزا سے بچا دیجیے اللہ. ہمیں پتا ہے ہماری بدعمالیوں کی اطلاعات آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتی رہی, ان کا دل دکھتا رہا اور ہم پر مصیبت پر مصیبتیں آتی رہی. اللہ آج کی توبہ کی اطلاع بھی پہنچا دیجیے اللہ, اطلاع پہنچا دیجیے. آپ کے امتی بہت نادم ہیں, بہت نادم ہیں, بہت شرمندہ ہیں, اپنی پچھلی زندگی پر بہت افسوس کر رہے ہیں, اگلی زندگی کے لیے عزم کر رہے ہیں, ارادہ کر رہے ہیں, وعدہ کر رہے ہیں. اللہ اطلاع پہنچا دیجیے اللہ, آپ بھی راضی ہو جائیے اللہ, آپ بھی راضی ہو جائیے, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی راضی کر دیجیے اللہ, دنیا کی ذلت سے بھی بچا دیجیے, آخرت کی ذلت سے بھی بچا دیجیے اللہ. اللہ قیامت کے دن کی بے عزتی سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے اللہ, بری زندگی سے, بری موت سے, برے انجام سے حفاظت فرمائیے, اچھی زندگی اچھی موت اچھا انجام نصیب فرمائیے اللہ. ہمارے ظاہر کی بھی اصلاح فرمائیے, ہمارے باطن کی بھی اصلاح فرمائیے اللہ. ظاہر کو 100% سنتوں سے سجا دیجیے, باطن کو 100% اپنی یاد سے آباد کر دیجیے اللہ. بیماریوں سے نجات دے دیجیے, پریشانیوں سے نجات دے دیجیے اللہ. حلال و پاکیزہ روزی عطا فرمائیے, حرام اور مشتبہ سے حفاظت فرمائیے, روزی کی بے برکتی سے حفاظت فرمائیے, با برکت با وسعت روزی عطا فرمائیے اللہ. دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے حفاظت فرمائیے, ہر قسم کی آزمائشوں سے حفاظت فرمائیے اے اللہ. ہماری عمر میں, ہماری صحت میں, ہمارے ایمان میں, ہمارے اعمال میں, ہمارے تقوی میں خوب برکت عطا فرمائیے, اور اللہ جب ہمارے موت کا وقت آئے تو ہمیں کامل ایمان کی موت نصیب فرمائیے اللہ. موت کے وقت کی آزمائش سے حفاظت فرمائیے, قبر کے فتنے سے حفاظت فرمائیے, قیامت کے دن کی ذلت سے حفاظت فرمائیے اللہ. ہماری قبروں کو جنت کی کیاری بنا دیجیے اللہ, ہماری قبروں کو ٹھنڈی کر دیجیے اللہ. قیامت کے دن ہمیں عزت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جگہ عطا فرمائیے, آپ کے ہاتھوں جانے کا اوسر نصیب فرمائیے, آپ کی شفاعت کے ذریعے ہمیں جنت الفردوس کا داخلہ عطا فرمائیے, اور اے اللہ آپ کے قدموں کے پاس اپنے اولیاء کاملین کی معیت میں جگہ عطا فرمائیے اللہ. ہماری نسلوں کو قیامت تک, ہماری نسلوں میں سے کسی کو بھی گمراہ نہ کیجیے اللہ, کسی کو بھی جہنمی نہ بنائیے اللہ, کسی کو بھی ہدایت سے محروم نہ فرمائیے اللہ. ہمیں بھی 100% ہدایت دے دیجیے اللہ, ظاہر کو بھی بنا دیجیے, باطن کو بھی بنا دیجیے, دنیا بھی بنا دیجیے, آخرت بھی بنا دیجیے اللہ. باطن کو ظاہر سے اچھا بنا دیجیے, آخرت کو دنیا سے اچھی بنا دیجیے اللہ. جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے, جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائیے پیارے اللہ, بغیر مانگے عطا فرمائیے, مانگنے کا سلیقہ عطا فرمائیے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.